السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر؟ ابرار بشیر. کیا کرتے ہیں آپ؟ اورینٹ کارپوریشن سے ہوں. ہمارا ایکسپورٹ کا بزنس ہے. کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ آ کر؟ الحمدللہ اچھا محسوس ہو رہا ہے. کیا فیوچر دیکھتے ہیں آپ امیزون کا؟ امیزون ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور آبویسلی اس کا فیوچر پہلے سے بہتر ہی جائے گا جیسے جیسے پروگرس کر رہا ہے. یہ ہے کہ ہم پاکستانیوں کو بھی اس میں حصہ لینا چاہیے تاکہ ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھیں اور آہستہ آہستہ کر کے امیزون انشاءاللہ پاکستان میں بھی لانچ ہو جائے.